السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين أما بعد خدا کا شکر ہے کہ ہم سب آج ایک نئے علمی اور روحانی سفر کا آغاز کر رہے ہیں. علم اخلاق یہ عنوان صدیوں سے مفکرین اور علماء کے لیے ایک اہم عنوان رہا ہے. اس پر نظری یعنی نظریاتی اور عملی دونوں جہتوں سے بہت کام ہوا ہے, کام کم نہیں ہوا ہے, کام بہت ہوا ہے, لیکن وعلیکم السلام. لیکن یہ جملہ آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں ہوگا جو میں نے مقرر عرض کیا ہے کہ علم میں جمود نہیں ہے. یہ ایک جملہ اور ایک جملہ اور ذہنوں میں ہوگا جو میں عرض کر چکا ہوں کہ حق سبحانہ وتعالی نے اس عالم ہستی کو اس کے تمام ظاہر و باطن کے ساتھ اصول ارتقاء پر خلق فرمایا. تخلیق ہی اصول ارتقاء پہ ہوئی ہے, تو مسلسل ارتقاء ظاہر میں بھی اور باطن میں بھی جاری ہے. یہ سفر وہ ارتقاء کا تصور جو ڈارون کی طرف منسوب ہے وہ بہت ہی محدود تصور, بہت محدود تصور ہے, اور اس کو بھی ٹوٹلی ریجیکٹ نہیں کرنا چاہیے. بعض حضرات یہ سمجھتے ہیں, کہ دین کی خدمت یہ ہے کہ ہم ڈارونزم کو ریجیکٹ کریں, سائنس کو ریجیکٹ کریں. نہیں, ریجیکٹ نہ کریں. ایک چیز ایک محدود سطح پر ہے, اس کو اسی محدودیت کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں. اس محدود چیز کو اگر مطلق بنانا چاہیں گے تو مشکل پیدا ہوگی. ایک محدود چیز کو محدود رہنے دیں, اسے مطلق بنانے کی کوشش نہ کریں. تو اور کوئی نظریہ انسانی ایسا نہیں ہے جس میں ترمیم اور تنسیخ اور اصلاح کی گنجائش نہ ہو. کوئی نظریہ, کوئی تھیوری ایسی نہیں ہے جو انسانوں نے پیش کی ہو اور بعد میں اس میں موڈیفیکیشنز
نہ ہوئی ہوں. ہمیشہ ہر نظریے میں تبدیلیاں ہوتی ہیں. تو اس اعتبار سے اگر ہم صرف اس اعتبار سے غور کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کائنات کو, اس عالم ہستی کو, اس کے تمام مظاہر کے ساتھ اور اس کے تمام بطون کے ساتھ اصول ارتقاء پر خلق فرمایا ہے, تو ہر شے کا سفر جاری ہے اور بلندی کی طرف جاری ہے, اور بطور خاص علم کے اس میں جمود نہیں ہے, تو ہر علم آگے بڑھ رہا ہے. تیسری چیز یہ کہ انسانی نقطہ نظر سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر نظریے میں تبدیلی آتی رہتی ہے. اس اعتبار سے علم اخلاق میں بھی جتنا بھی کام ہو چکا ہے ہم آپ مل کر اس میں بہت کچھ اضافہ کر سکتے ہیں بعون اللہ سبحانہ وتعالی, اللہ کی مدد سے اور محمد و آل محمد علیہ السلام. فیض روحانی اور فیضان بے قرار سے استفادہ کر کے, استفادہ کر کے بہت کچھ اضافہ دونوں سطحوں پر, تھیوریٹیکل سائڈ اینڈ پریکٹیکل سائڈ, نظریاتی بھی اور عملی. شکر ہے ماہ محرم میں اس مرتبہ عشر محرم میں جو آپ حضرات کے سامنے گفتگو ہوئی اسے آپ حضرات نے توجہ سے سماعت فرمایا, اور اس میں یہ دلچسپی پیدا ہوئی کہ علم فتوت پر گفتگو ہو. اب چونکہ یہ اصطلاح بالکل جدید ہے, کتابوں کے اعتبار سے جدید نہیں ہے مگر عوام الناس کے اعتبار سے جدید ہے, تو اس لیے جب یہ درس کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے تو میں نے بطور لفظ فتوت کو عنوان نہیں قرار دیا کہ لوگوں کے لیے ایک نامانوس عنوان ہوگا. اس عنوان سے, اس ٹائٹل سے, اس کیپشن سے پہلے سے مانوس نہیں ہے, اور جب کسی چیز سے مانوس نہیں ہوتے ہیں تو تھوڑی سی وحشت ہوتی ہے اور اس پہ طرح طرح کی باتیں ہوتی ہیں, اس لیے ہم نے عنوان تبدیل کیا کہ علم اخلاق اسلامی. علم اخلاق بہت وسیع عنوان ہے. لفظ اخلاق جمع ہے خلق مفرد ہے, خلق خلق اس کی جمع ہے اخلاق. قرآن مجید میں آیت ہے رب کریم نے جہاں نعت لکھی ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ, فرمایا انک لعلی خلق عظیم, لب خلق ہے. خود یہ آیت بے پناہ آیت ہے, بہت مختصر ہے, انک لعلی خلق عظیم, بظاہر یہ چار لفظ ہیں مگر یہ چار الفاظ جو ہیں ان کی تشریح کرتے چلے جائیے تو بے پناہ مطالب سامنے آتے چلے جائیں گے. خلق یا خلق, اس کے مقابلے میں ایک لفظ اور آپ کے ذہن میں آئے گا, وہ ہے خلق. خلق اور خلق میں کیا فرق ہے؟ اب آج کل تو کمپیوٹر کا زمانہ ہے تو یہ مثال بہت آسان ہے. کمپیوٹر میں ایک ہوتا ہے ہارڈ ویئر اور ایک سافٹ ویئر.
तो आप ये समझिए कि ये जो इंसान का वजूद है इसमें जो हार्डवेयर है वो है खल्क और जो इसमें सॉफ्टवेयर है वो है खल्क। खल्क से मुराद ये हैकल बशरी है, ये जो शक्ल व सूरत है आपकी जिस्म व जान के साथ, ये मुकम्मल आपका वजूद ये खल्क है। और इस खल्क के अंदर जो रूह है, जो नफ्स है, वो नफ्स और वो रूह किस तरह काम करता है, नफ्स किस तरह काम करता है, रूह किस तरह काम करती है, रूह बशरी, रूह इंसानी, रूह हैवानी की बात नहीं हो रही है यहाँ, रूह इंसानी। तो आप खुलासे के तौर पर यही समझ लें कि ये रूह इंसानी का जो प्रोग्राम उसमें ऑलरेडी पहले से मौजूद है वही है खुल्क या अखलाक, जो हक सुभाना व तआला की तरफ से पहले से वदियात है। व नफ्स व मा सवाहा फअल्हमहा फुजूरहा व तक्वाहा, तो अच्छाइयों बुराइयों का इदराक व शऊर नफ्स को हासिल है, हुस्न और कुबह का शऊर अक्ल बशरी में मौजूद है। बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें अक्ल अच्छा कहती है, अच्छा समझती है, और इसमें कोई फ़र्क नहीं है कि यह अक्ल हिंदुस्तान के रहने वाले की अक्ल हो या अमेरिका में रहने वाले की अक्ल हो या अफ्रीका में रहने वाले की अक्ल हो। अक्ल जहाँ भी है अक्ल इंसानी, अक्ल बशरी। और एक बात और है, वो चाहे जितना भी मस्ख हो चुका हो इंसान, इसे कहते हैं बात चीज़ें होती हैं सवाबित, साबित हैं वो चीज़ें। अब यहाँ पे एक जुमला है, ये बड़ा ही अहम जुमला है, इसे याद रखिएगा कि नज़रिए अकीदे ये दलील चाहते हैं, इस्तेदलाल चाहते हैं, लेकिन हकीकत कोई इस्तेदलाल नहीं चाहती, हकीकत अपने पांव पे खड़ी रहती है, हक खुद अपनी दलील होता है, हक को कोई दलील नहीं चाहिए होती, हकीकत को कोई दलील नहीं चाहिए होती। दुनिया में बहुत से दीन हैं, बहुत से मज़हब बना लिए हैं लोगों ने और बहुत से नज़रिए बना लिए हैं, फिर अपने अपने नज़रियों को सही साबित करने के लिए आर्गुमेंट्स पेश करते हैं, दलीलें लाते हैं, सबूत लाते हैं, एविडेंसेस लाते हैं, लॉजिकल आर्गुमेंट्स होते हैं और क्या क्या होता है नज़रिए को सही साबित करने के लिए या मज़हब को सही साबित करने के लिए, अकीदे को सही साबित करने के लिए। अकीदा जो बिलीफ या फेथ कहते हैं, ये बात भी मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ कि इस्लाम ने अकायद की तरफ नहीं बुलाया है, हकायक की तरफ बुलाया है। दोनों में बहुत फर्क है। अकीदे मुमकिन है कि कोई अकीदा वाकई इल्मी बुनियादों पर कायम हुआ हो, वजूदी सदाकतों पे कायम हुआ हो, और ये भी मुमकिन है कि कोई अकीदा महज नादानियों पे कायम हो, जहालतों पे कायम हो, मुगालतों पे कायम हो, लेकिन वो अकीदा बन जाता है। इसलिए मैं सिर्फ लफ्ज अकीदा या अकायद को कोई तकद्दुस नहीं देता हूँ। जब लोग कहते हैं ना कि आप हर एक के अकीदे का एहतराम कीजिए, तो मैं इसके बरक्स कहता हूँ, नहीं, आप हर एक का एहतराम कीजिए लेकिन उसके हर अकीदे का एहतराम ना कीजिए।
انسان اہم ہے, انسان کو اتنا احترام دیجئے جو انسانی احترام ہے. لیکن اگر کوئی غلط عقیدہ اس کے پاس ہے تو اس عقیدے کا احترام کرنا ہمارے اوپر فرض نہیں ہے. بالکل واضح ہے, یعنی بالکل الٹی بنیاد لوگ بناتے ہیں کہ آپ ہر ایک کے عقیدے کا احترام کیجیے. لوگ غلط عقیدے لیے بیٹھے ہیں. اب میں مثالیں دوں تو مثالوں کی کمی تو نہیں ہے. پتھر کا بت تراشا, خود ہی بنایا بت, خود ہی بیٹھ کے اس کے سامنے سر جھکا کے بیٹھے ہیں, میڈیٹیشن کر رہے ہیں. یہ پتھر سے کیا مل رہا ہے آپ کو؟ خود آپ نے بنایا ہے اسے. اب ایک بلیف ہے, آپ اس کا احترام کیجیے, آپ اسے عزت دیجیے. یہ ممکن نہیں ہے. ہم آپ کو عزت دینا چاہ رہے ہیں. آپ ہم یہ تعریف کریں گے کتنا اچھا بت بنایا ہے آپ نے, کیا اچھی سنگ تراشی کی ہے آپ نے, کیا اچھا ہنر ہے آپ کے پاس. یہ تو ہم تعریف کریں گے, مگر یہ کہ اسی بت کو آپ پوجے بیٹھ کر اور ایک عقیدہ بنا لیں, اس عقیدے پہ ہم بحث کریں گے, مناظرہ کریں گے, بحثہ کریں گے, اس کا ہم آنکھ بند کر کے احترام نہیں کریں گے. انسان جو کہ اللہ کی مخلوق ہے, اس کا ہم احترام کریں گے. واضح ہے یہ بنیاد. تو بہرحال اسلام نے حقائق کی طرف بلایا ہے, قرآن نے حقائق کی طرف بلایا ہے, اور اسی لیے ہم نے کہا تھا اور کہا ہے ابھی کہ حق آپ اپنی دلیل ہوتا ہے, حقیقت آپ اپنی دلیل ہوتی ہے. حق کو کسی کا سہارا نہیں چاہیے, لیکن اگر کہیں حق و باطل ملا جلا ہو, آدھا سچ آدھا جھوٹ, تو پھر آدمی دلیلیں تراشتا ہے. اب اس کی واضح سی مثال جو میں عرض کر رہا تھا کہ کوئی امریکہ کی عقل رکھنے والا ہو یا جاپان کی عقل رکھنے والا ہو, جو بھی عقل رکھنے والا ہے, عقل بشری, روح بشری, نفس بشری, پوری دنیا میں آپ سچ بتائیے, کسی سے یہ پوچھئے کہ سچ اچھی چیز ہے یا نہیں, اس میں کوئی دو رائے سامنے آئے گی؟ کوئی شخص اختلاف کرے گا؟ وہ سیاستدان جو صبح سے شام تک جھوٹ بولتے رہتے ہیں, وہ بھی کہیں گے یہی کہ سچ اچھی چیز. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جھوٹ اچھی تھی. یہ یونیورسل فیکٹ ہے. اچھا کس نے بنایا یہ؟ سارے لوگوں نے الیکشن کیا تھا اس حقیقت کو طے کرنے کے لیے. یہ یو این میں طے ہوا کہ سچ اچھی چیز ہے. یہ دنیا کے مفکروں نے طے کیا کہ سچ اچھی چیز ہے. ہر انسان وہ بغیر سوچے سمجھے, بغیر کسی دلیل کے, بغیر کسی آرگومنٹ کے, بغیر کسی لاجیکل ڈسکشن کے, کہ یہ سچ کے بارے میں کیا خیال ہے, کہے گا سچ اچھی چیز ہے. بس وہی کہہ دیجیے, ہم اسی کو خدا کہتے ہیں جس نے تمہارے اندر یہ شعور ودیت کیا ہے کہ سچ اچھی چیز ہے. سچ اچھی چیز ہے, یہ تمہیں کس نے بتایا؟ کسی کتاب کو پڑھنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے ہو کہ سچ اچھی چیز ہے؟ کسی استاد کی تقلید کرتے ہو اس معاملے میں کہ سچ اچھی چیز ہے؟ ہمارے گرو جی نے کہا تھا, ہمارے استاد نے کہا تھا کہ سچ اچھی چیز ہے, پیر صاحب نے کہا تھا سچ اچھی چیز ہے. سچ اچھی چیز ہے, اس کا حسن ثابت ہے, یہ ثوابت میں سے ہے. اور سچ کی طاقت یہ ہے, اور سچ کے حسن کی کشش یہ ہے کہ اگر کوئی انسان سینکڑوں برس تک بھی کسی کی پوجا کرتا رہے, کسی کی پرستش کرتا رہے, اور ایک بار احساس ہو جائے کہ یہاں سچ نہیں ہے, تو وہ وہاں سے برگشتہ ہو جاتا ہے. ویسے کیا حسن ہے سچائی میں اور سچ میں, اور کیا قوت ہے سچ میں اور سچائی سے.
uske husn ki kashish aur uske quwwat yani husn bhi hai jazibiyat bhi hai aur quwwat hai quwwat hai ye ek misal agar gaur karte rahe to na jaane kitne jihad aur jawani mein roshan hote chale jaye sach ki taqat sach ka husn jabki sach ki koi shakal nahi hai koi shakal hai sach सच एक हकीकत है सच हक है और किसी दलील का मोहताज नहीं है बात तो इल्म अखलाक की है मगर खुदा की कसम हम ये जुमला कहे बगैर गुजर नहीं सकते कि अगर ये बात समझ में आ गई है आप कि हक किसी दलील का मोहताज नहीं है और आप मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये समझते हैं कि वो सच्चे रसूल थे आप उन पर ईमान लाए और आप तक ये बात पहुंची है कि रसूल ने फरमाया अली मा अल हक والحق مع علي تو یہ جملہ بھی یاد رکھیے گا کہ جس طرح حق کسی دلیل کا محتاج نہیں ہے علی بھی کسی دلیل کا محتاج نہیں ہے جو لوگ دلیلیں لاتے ہیں اور بحثیں کرتے ہیں جو ان کے مقابلے پر آئے دلیل کا وہ محتاج رہے گا اور اسے کبھی دلیل ملے گی نہیں وہ ہمیشہ محتاج ہی رہے گا دیکھیے بات یہ ہے کہ بات کسی بھی علم کی ہو اگر بات علمی ہوگی تو محور تو یہی رہے گا باب مدینہ تو علم محور تو یہی رہے گا اب یہ نہ سمجھے کہ بات عقیدوں کی طرف چلے گی نہیں بات علم اخلاق کی یہاں تک بات کیوں آئی کہ کچھ چیزیں ہیں ثوابت کچھ چیزیں حقیقت ہیں حق یہ جو ہیکل بشری ہے انسانی وجود خلق خلق اللہ اس کے اندر اللہ ہی نے رکھا ہے خلق خلق انسان اور جس طرح ہمارا ظاہری وجود ہر ایک کا منفرد ہے یعنی بظاہر ایک ڈھانچہ مشترک ہے مگر اس کے باوجود ہر ایک اپنی جگہ منفرد ہے تو جس کی معمولی مثال یہ ہے کہ یہ جو انگلیاں ہیں یہ پور آپ کی انگلیوں کی یہ پور اس کے اندر جو نشانات بنے ہوئے ہیں کسی دو انسان کے یکساں نہیں ہیں ہے نا یہ تو بہت عام سی مثال جس طرح یہ کسی دو انسان کے یکساں نہیں ہیں اسی طرح آپ کا پورا وجود ہے کوئی دو انسان بالکل آئیڈینٹیکل بالکل ایک جیسا نہیں نہ آپ کا ظاہر نہ آپ کا باطن نہ آپ کی سوچ جس طرح حق سبحانہ و تعالیٰ نے خلق کو ہر ایک کے خلق کو ہر ایک کی خلقت کو یہ لفظ خلقت بھی اسی روٹ ورڈ سے ہے نا خلقہ الخلقہ یہ لفظ کون سا ہے اسے کہتے ہیں اسم ہیئت یا مصدر الحیئہ الخلقہ تو یہ الخلقہ جو ہے یہ شکل و صورت و حیئت پہ دلالت کرتا ہے خلقہ سے خلقہ ہر ایک کی خلقت الگ ہے جبکہ خلق میں سب مشترک ہیں تو جس طرح ظاہر میں ہر ایک کی خلقت الگ ہے اور خلق میں مشترک ہیں اسی طرح ہر ایک کے اخلاق میں بھی تفاوت ہے سب ایک سطح اخلاقی پہ نہیں ہو سکتے اور یہاں پر پروردگار فرما رہا ہے اِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم
تمہاری ذات وہ ہے جو بلند ترین مرتبہ اخلاق پر ہے, وہ عظیم ترین آخری حد وہ بلند ترین معراج کمال و کمال معراج, اور باقی سب ان کے نیچے. ہم سب کا اخلاق الگ الگ رہے گا مختلف سطحوں پر, لیکن کچھ مشترک اصول ہی رہیں گے. یہ مشترک اصول ہی علوم میں ڈسکس ہوتے ہیں. علوم میں زیادہ تر کیا ڈسکس ہوتے ہیں؟ مشترک اصول. اور ان علوم کو پڑھ کر ہر ایک جو اپنے اندر مزید نشو و نما پیدا کرتا ہے وہ اس کی انفرادیت ہوتی ہے. واضح ہے, وہ اس کی انفرادیت ہوتی ہے. ہم سب کو معلوم ہے سچ اچھی چیز ہے. سچ کی ہم اپنی زندگی میں کتنی قدردانی کر پاتے ہیں؟ ہم خود کتنا سچ کے پابند رہتے ہیں؟ ہم دوسرے کے سچ کی کتنی قدردانی کر پاتے ہیں؟ ہم سچ کے وفادار کتنے رہ پاتے ہیں؟ جہاں ہمارا نقصان ہو رہا ہو کیا وہاں بھی ہم سچ کا ساتھ دیتے ہیں, یا صرف جہاں فائدہ ہو رہا ہو ہمارا وہیں ہم سچ کا ساتھ دیتے ہیں؟ ساتھ دیتے ہیں تو کہاں تک دیتے ہیں؟ تھک ہار کے بیٹھ جاتے ہیں کہیں, یا جہاں تک سچ جاتا ہے وہاں تک ہم جاتے ہیں؟ اگر سچ کربلا تک جائے تو ہم جاتے ہیں کہ نہیں؟ ایسا تو نہیں کہ راستے سے الگ ہو جائیں. ہر ایک کی استعداد, ہر ایک کی صلاحیت, ہر ایک کا اپروچ الگ الگ ہوتا ہے. علوم میں کامن فیکٹرز, جنرل پرنسپلز, کلیات یا عمومی قوانین ڈسکس ہوتے ہیں علوم میں, علم اخلاق میں بھی ہے. لیکن پھر میں عرض کروں گا کہ ابھی یہ سب گفتگو تمہیدی مراحل میں ہے. کوشش کریں گے ہم انشاءاللہ العزیز, موضوع بہت بڑا ہے, کوشش کریں گے کہ یہ جو آپ نے سلسلہ شروع کیا ہے اسے 14 معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں, 14 درس میں مکمل کریں ایک مرحلہ. لیکن اس 14 درس کے مراحل میں آپ حضرات ذہنی اور روحانی اور عملی طور پر ساتھ دیں گے, اور یقین رکھیں کہ اگر ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ ہم نئے آفاق تک پہنچیں گے. جو کچھ کتابوں میں اب تک لکھا ہوا ہے اس سے آگے نکلیں گے. ہم صرف, یعنی یہ بظاہر ذرا بڑا دعویٰ معلوم ہو رہا ہوگا, لیکن یہ دعویٰ اپنی صلاحیت پر بھروسہ کر کے تھوڑی ہے. یہ تو اس کی عطا کی صلاحیت, عطا پہ بھروسہ کر کے اور اس کے قانون پہ بھروسہ کر کے. اس نے قانون ہی ارتقاء کا بنایا ہے. اس نے علم کو اس طرح کا بنایا ہے کہ علم میں جمود نہیں ہے. ہم سے پہلے بہت لوگ گزر چکے ہیں, بہت لوگوں نے علم اخلاق میں کتابیں لکھی اور نظریاتی بحثیں کی, لیکن ہم اور آپ جب سفر کریں گے تو کیا لطف خدا سے مایوس ہو جائیں؟ وہ پروردگار جس نے مجھے وہ صورت نہیں دی جو خواجہ نصیر الدین نے طوسی کو دی تھی, تو وہ پروردگار وہی افکار میرے اندر تھوڑی خلق فرمائے گا کہ جو خواجہ نصیر الدین نے طوسی کے اندر خلق فرمائے تھے. واضح ہے, مثال عرض کر رہا ہوں. اس میں سے آپ ہر ایک اپنے اوپر قیاس فرمائیں, ہر ایک اپنے بارے میں سوچے. ہاں, مگر یہ سفر ارتقاء اور صرف سفر عروج طے کیسے ہوگا؟ اپنے اوپر بھروسہ نہ رکھیے گا, کوشش نہ کیجیے گا اس کی,
कि अपने ऊपर भरोसा रखें, वरना कहीं के नहीं रहेंगे, कुछ हासिल नहीं होगा। कोई भी इल्म हासिल करें तो कुर्बतन इलल्लाह, और कोई भी इल्म हासिल करें तो इस नियत के साथ कि हमें इस इल्म को अपनी ग़िज़ाए जान बनाना है, हमें खुद अपने नफ्स को परवान चढ़ाना है, हमें अपने नफ्स को तकामुल के सफर पर डालना है, कमाल हासिल करना है। ये लफ्ज़ कमाल जो है बहुत मानूस लफ्ज़ है, अच्छा लगता है, इसकी एक खास डिफिनेशन है फलसफे में। किसी शय को, किसी शय में जो सिफत पोशीदा होती है, वो सिफत अगर अपने तमाम इम्कानात को बरूए कार ले आए तो कमाल का सफर तय होता है। एक बच्चा इंसानी जो पैदा होता है उसके अंदर एक साइंटिस्ट बनने की सिर्फ खसूसियत होती है या नहीं होती है, सलाहियत होती है या नहीं होती है। अब ये सब इल्मी, बिल्कुल जिसे कहते हैं इल्मी मोशेगाफी जब करेंगे आप, तो सलाहियत, इस्तेदाद, खसूसियत, ये सब अल्फाज अलग अलग मानी रखते हैं, अलग अलग इनकी डिफिनेशन है, अलग अलग सतह है। सलाहियत इस्तेदाद से मुख्तलिफ है, इस्तेदाद खसूसियत से मुख्तलिफ है, समझ रहे हैं आप। ये हम लोग अपनी जबान में तमाम अल्फाज को मुतरादिफ के तौर पे बोलते चले जाते हैं, उसी तरह मैंने इस वक्त कह दिया। मिसाल में सिर्फ अर्ज कर रहा था कि एक बच्चा जो पैदा होता है उसमें एक शायर बनने की भी काबिलियत पाई जाती है, एक मुज्तहिद बनने की भी काबिलियत पाई जाती है, एक साइंसदान बनने की भी काबिलियत पाई जाती है, एक इंसानी बच्चे में सब काबिलियतें पाई जाती हैं। वो मेडिकल डॉक्टर भी बन सकता है और वो एयरक्राफ्ट इंजीनियर भी बन सकता है, सब बन सकता है, एक फौजी भी बन सकता है, एक अमेरिकन फौजी भी बन सकता है और एक मुस्लिम जिहादी भी बन सकता है, सब कुछ बन सकता है इंसान। मगर बनता वो वही है जो खुद बनना चाहता है। तो हम एक फैसला करें कि हमें उस रास्ते पर आगे बढ़ना है जिस रास्ते की आखिरी मंजिल का नाम खुल्क अजीम है। हम पहुंच नहीं सकते खुल्क अजीम के दर्जे तक, इम्पॉसिबल है, वो इम्पॉसिबल है, वो इम्पॉसिबल है, हकीकतन इम्पॉसिबल, मुबालगा नहीं। इस कायनात में कोई दूसरा मोहम्मद नहीं बन सकता, इस कायनात में कोई दूसरा अली नहीं बन सकता, इम्पॉसिबल, इस कायनात में कोई खातून फातिमा नहीं बन सकती, इस कायनात में कोई ना दूसरा हसन बन सकता है ना दूसरा हुसैन बन सकता, ये सब इम्पॉसिबल है। लेकिन हमें अपने सामने इन्हें रखना है कि हमें उस रास्ते पे जाना है जो रास्ता इन तक जा रहा है, वैसे है नजरियाती तौर पर भी और अमली तौर पर भी, प्रैक्टिकली। अगर नियत करें, इरादा करें और थोड़ी सी कोशिश करें खुलूस से, तो ये याद रखिए हक सुभान व तआला का लुत्फ व करम यह है, कोई इंसान की नीयत की सच्चाई और थोड़ी सी कोशिश के सिले में भी सब कुछ अता कर देता है, इतना अता फरमाता है जिसका इंसान गुमान भी नहीं रखता, सोच भी नहीं सकता इंसान, अल्लाह इतना अता फरमाता है, इल्मी तौर पर भी अमली तौर पर भी। दो चीजें शर्त हैं सिर्फ, सच्ची नीयत और सच्ची कोशिश, कोशिश बस। अब देखिए कुरान मजीद में बहुत सी ऐसी आयतें हैं जिनमें कुल्लियात मतालिब इल्म अखलाक पोशीदा है, जमा करनी है, और इसी तरह
بہت سی حدیثیں ایسی ہیں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور بہت سی حدیثیں امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام سے ہیں کہ جو کلیات علم اخلاق اس میں موجود ہیں, یعنی مفسرین نے, علماء نے, عرفاء نے اشارہ بھی کیا ہے اس طرف کہ ان آیتوں میں جمع کر دیا ہے پروردگار نے تمام مطالب کو اور انہی مطالب کی تشریح کی جائے تو بہت سے اور ابواب کھلتے چلے جاتے ہیں. مثلا قرآن مجید میں ایک آیت ہے سورہ اعراف میں, یہ سورہ اعراف کی آیت نمبر 199 خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین. تین ٹکڑے ہیں, خذ العفو وامر بالعرف, بالعرف ہے, وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین. کئی مفسرین نے, کئی علماء نے صراحت فرمائی ہے کہ اس ایک آیت میں تمام علم اخلاق کے مباحث سمٹے ہوئے ہیں. اگر اس کی تشریح کرتے چلے جائیے تو پھر مطالب سامنے آتے چلے جائیں, لیکن میں تبرکاً ابھی چند آیتوں کی اور تلاوت کروں گا اور پھر تشریحات بعد میں انشاءاللہ. مثلا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 263 ہے, 263 ہے, قول معروف و مغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعها اذى واللہ غنی حلیم. اب یہ آیت تنہا, یہ اس آیت سے نہ صرف یہ کہ کمتر نہیں بلکہ اس سے زیادہ مطالب اس میں سامنے آ رہے ہیں. قول معروف, یہ قول معروف کئی جگہ آیا ہے. اب میں ایک اور آیت کی طرف اشارہ کر دوں, یہ سورہ محمد کی آیت ہے طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. کوئی سوال؟ آیت ہاں میں آیت نمبر عرض کر رہا ہوں, سورہ محمد کی آیت نمبر 21 ہے, 21. اب یہاں پر ان آیتوں کے ساتھ میں ایک آیت کی طرف اور اشارہ کروں, سورہ رحمان. سورہ رحمان کی وہ ایک آیت پورے علم اخلاق کا خلاصہ ہے, هل جزاء الاحسان الا الاحسان. یہ آیت پورے علم اخلاق کا نچوڑ ہے, خلاصہ ہے. ابھی میں اشارے کر رہا ہوں, پھر ذرا سی وضاحت کروں گا علمی انداز سے یا تعلیمی وضاحت جو ضروری ہوتی ہے, تو آپ حضرات خود تصدیق کریں گے اور آپ کا ذہن ان راہوں پہ آگے بڑھے گا. دیکھیے اثباتی نقطۂ نظر, ثبوتی اور اثباتی نقطۂ نظر سے اگر غور کریں تو کہا جاتا ہے کہ اصول دین میں یہ بحث آتی ہے کہ وہ کون سی عقلی بنیاد ہے یا فطری بنیاد ہے جو ہمیں دین کا پابند بناتی ہے اور اللہ کی بندگی پر مجبور کرتی ہے. کہا جاتا ہے اس قاعدے کو قاعدہ شکر منعم. میں عرض کرتا ہوں کہ یہی قاعدہ, قاعدہ شکر منعم, پورے علم اخلاق کی بنیاد بھی ہے. یہی قاعدہ شکر منعم
علم اخلاق کی بنیاد بھی ہے. اب یہ صرف اشارات ہیں اس لیے میں ترجمہ کیے بغیر آگے بڑھ رہا ہوں, اور آپ حضرات پہ اتنا بھروسہ ہو گیا ہے کہ جلدی انشاءاللہ وحشت نہیں کریں گے, اور بہت سے مطالب بہت سے ترجمے تو ذہنوں میں بھی ہوں گے. یہاں پر ٹھہر کر اصطلاح پہ غور کر لیں. عموماً کہا جاتا ہے علم اخلاق, اور علم اخلاق کا موضوع کیا ہے؟ وہ افعال انسانی جو حسن و قبح سے تعلق رکھتے ہیں, اور انسانی سلوک بیہیویئر, یہ علم اخلاق کا موضوع ہے. اس میں اور بہت سی بحث ہے علم اخلاق, اور بعض علماء نے لکھا ہے کتابوں میں کہ علم اخلاق کا موضوع ہے خیر و شر, بعض علماء نے لکھا ہے کہ علم اخلاق کا موضوع ہے افعال انسانی, سلوک انسانی. افعال انسانی علم فقہ کا موضوع بھی ہے. افعال انسانی علم قانون کا موضوع بھی ہے. افعال انسانی علم اخلاق کا موضوع بھی ہے. تو میں یہ عرض کروں کہ اس میں نسبت کیا ہے. افعال انسانی یعنی علم اخلاق میں بالآخر کیا تصور ہے ایک عام انسان کا؟ کہ علم اخلاق میں ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. فقہ کیا بتاتی ہے ہمیں؟ فقہ اسلامی شریعت کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے, یہ حلال ہے یہ حرام ہے, یہ واجب ہے یہ حرام ہے, یہ مستحب ہے یہ مکروہ ہے. تو فقہ کا موضوع بھی ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں, اور اخلاق کا موضوع بھی ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں, ہے نا؟ اچھا جناب, تو دونوں میں نسبت کیا ہے؟ کیا دونوں ایک علم ہے یا الگ الگ علم ہے؟ ہیں الگ الگ علم, ہے الگ الگ علم. بہت پہلے میں کسی ایک تقریر میں یہ نقطہ ذکر کر چکا ہوں. یہ میں نے عرض کیا تھا ابھی کہ علوم میں کامن چیزیں ڈسکس کرتے ہیں. علم فقہ اس سطح پر انسان کے افعال کو ڈسکس کرتا ہے جو بالکل بنیادی سطح ہے, کہ وہاں سے علم اخلاق کی عمارت شروع ہوتی ہے. واضح ہے نا؟ یعنی علم اخلاق, علم فقہ کہتا ہے چوری حرام ہے. چوری تو پسترین سطح ہے نا, چوری تو جرم ہے, چوری اخلاق کی کوئی سطح ہے؟ اخلاق کی سطح یہ کہ مال غیر کی طرف نظر اٹھا کر دیکھنا بھی مناسب نہیں ہے. واضح ہے بات؟ غیر کا مال, غیر کا سامان, اس کی طرف للچائی ہوئی نظر اٹھانا بھی مناسب نہیں. یہ کون بتاتا ہے؟ علم اخلاق. چرانا حرام ہے, یہ کون بتاتا ہے؟ علم فقہ. دوسرے کسی انسان کو اپنی ترچھی نظر سے ہرٹ کرنا بھی مناسب نہیں ہے, یہ بتاتا ہے علم اخلاق. کسی انسان کو قتل کرنا حرام ہے, یہ کون بتاتا ہے؟ علم فقہ. واضح ہے؟ شریعہ کے قوانین, علم فقہ کے احکام اس زمین کو فراہم کرتے ہیں, استوار کرتے ہیں جس زمین پر اخلاق بشری کا محل تعمیر ہوتا ہے, اخلاق تعمیر ہوتا ہے, وہاں سے سفر شروع ہوتا ہے. اس لیے یہیں پر یہ ایک وارننگ ہے, یہ ایک تنبیہ ہے ہم سب کے لیے, کہ یہ نہ سوچے کوئی کہ ہم
अपने अखलाक को दुरुस्त कर लेंगे शरीयत के कानून को नज़रअंदाज करके। हम हलाल और हराम का इल्म रखें या ना रखें, हम वाजिब और हराम के पाबंद रहें या ना रहें, हम एक बाअखलाक इंसान रहें ये काफ़ी है। बाअखलाक होना तो उसके बाद का मरहला है। वो इमारत कहाँ खड़ी होगी जहाँ जमीन ही नहीं फराहम हो। तो वाजिबात का इल्म, मुहर्रमात का इल्म, हलाल और हराम का इल्म, फिक्र का इल्म, ये बुनियाद है, ये बेस है, ये जमीन है। इस जमीन पर वो बुनियाद रखी जाएगी जो अखलाक की बुनियाद है, और वहां से इमारत तामीर होगी। अब इस इमारत को कहां तक जाना है इसकी कोई इंतहा नहीं। यहीं पर आकर एक इल्म का और तस्करा कर दूं और ये अर्ज कर दूं कि ये जरा सा है इख्तिलाफी मसला। आजकल पूरी दुनिया में तसव्वुफ को बहुत ज्यादा इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, सूफिज्म, सूफिज्म, सूफिज्म। विद इन ब्रैकेट्स ये ख्याल है, वार्निंग, कि जो लोग सूफिज्म को प्रमोट कर रहे हैं उनमें सबको नहीं कहता, लेकिन बहुत से ऐसे हैं जिनकी नीयतें साफ नहीं है, ये हमें मालूम है। मसलन यूनेस्को के जो एक्सपर्ट्स हैं, यूनेस्को आप जानते हैं, यूनाइटेड नेशंस का वो शोभा जो कल्चरल और एजुकेशनल अफेयर्स को देखता है, इसमें जो माहिरीन हैं वो कहते हैं कि सूफिज्म को प्रमोट कीजिए और मौलाना रूम को पढ़ाइए और हाफिज शिराजी को पढ़ाइए। हैं, इन्हें मौलाना रूम से क्या दिलचस्पी है? इन्हें मौलाना रूम के यहाँ जो तौहीद का और विलायत का दर्स है उससे कोई दिलचस्पी नहीं है। इन्हें सिर्फ नौज विला उस रक्स से दिलचस्पी है जिसे ये रक्स समझते हैं, बेबंदोबारी, आजादी, आजादा रवि, सो कॉल्ड आजादा रवि, दीन की पाबंदी से बेजारी, सूफिज्म का मतलब ये समझते हैं। ये सही सूफिज्म नहीं है, ये बातिल तौजीह है, बातिल तारीफ है। सूफिज्म को टोटली रिजेक्ट नहीं कर सकते हम, सूफिज्म को आंख बंद करके कबूल भी नहीं कर सकते हम। लफ्ज तसव्वुफ कुरान मजीद में कहीं नहीं आया है। लफ्ज तसव्वुफ किसी सही हदीस में भी नहीं आया है। लफ्ज तसव्वुफ कहाँ से आया और सूफी का लफ्ज कहाँ से आया, इस पर मेरा खास नजरिया है, अभी उसको अब वक्त नहीं है कि मैं अर्ज करूँ। लेकिन खुलासा, जैसे मैं नस्बतें अर्ज कर रहा हूँ कि इल्म फिक्र क्या है, इल्म अखलाक क्या है, इसी इंसान को अखलाकी तौर पर तरबियत करने के लिए बहुत से लोग कहते हैं तसव्वुफ वजूद में आया। यानी तसव्वुफ का इल्म क्या है? अच्छा इंसान बनाना, ठीक है ना, और अखलाकी बुलंदियों तक ले जाना, तरबियत करना इंसान का, यह है तसव्वुफ। मैं अर्ज करता हूँ कि अगर सालिह तसव्वुफ है, इस्लामी कुरानी तसव्वुफ है, जिसका नेक नाम एहसान है। क्या है नाम? एहसान। इस्लामी तसव्वुफ का कुरानी नाम एहसान है, इल्मुल एहसान या इल्मुल मारूफ कहिए या इल्मुल मारिफ कहिए या लफ्ज़ उर्फ व मारूफ इससे मुश्तक करके इससे अगर नाम अख्स करें तो इल्मुल इरफान कह लीजिए, इल्म इरफान कुरानी, इरफान इस्लामी, या चल पड़ा है नाम तो तसव्वुफ भी कह लीजिए। मैं तसव्वुफ का दुश्मन नहीं हूँ, मैं अर्ज करूँ, लेकिन हर चीज़ के हदूद हैं। जो तसव्वुफ के नज़रिए और वो तसव्वुफ की रस्में जो खिलाफ शरीयत और खिलाफ कुरान है, हम ज़ाहिर है उसे रद्द करेंगे, लेकिन जो कुरान और शरीयत के मुताबिक है हम उसे तायीद करेंगे, कबूल करेंगे। तो फिक्र जमीन फराहम करता है,
تصوف گویا آسمان کی تعین کرتا ہے کہ تمہیں کہاں تک پہنچنا ہے. وہ فضا وہ آسمان فراہم ہے سامنے جہاں ہمیں پرواز کرنا ہے. عرفان کے آفاق اور تصوف کے آفاق بہت بلند ہیں. فقہ سے بات شروع ہوتی ہے. اسی لیے کسی بزرگ کا یہ جملہ ہے کہ فقہ مقدمہ اخلاق ہے اور اخلاق مقدمہ عرفان ہے. جو فقہ سے گزر کر اخلاق سے گزر کر عرفان سے گزرے وہ ذات حق سبحانہ و تعالیٰ کا سچا بندہ کہلانے کا مستحق ہو سکتا ہے. وہ ہے عبد اللہ اور حسین ہے ابو عبد اللہ. اللهم صل على محمد وآل محمد. جو فقہ میں کمال پیدا کرے اخلاق میں کمال پیدا کرے عرفان میں کمال پیدا کرے وہ ہے عبد اللہ. وہ عبد اللہ قیامت تک کے جتنے عبداللہ ہیں جتنے عباد اللہ ہیں سب پر حضرت ابو عبداللہ الحسین کا وہ حق ہے جو ایک باپ کو ایک بیٹے پہ حق حاصل ہوتا ہے. اس لیے میں ابو عبداللہ ان کی جو کنیت ہے ابو عبداللہ یوں ہی نہیں ہے. یہ کنیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رکھی تھی. کی ولادت ہوئی آپ نے نام رکھا حسین اور کنیت رکھی ابو عبداللہ. بعد میں کنیت نہیں رکھی گئی اہل بیت کے گھرانے میں بچوں کی پیدائش کے بعد ان کی کنیتیں بھی رکھ دی جاتی ہیں. یہ کنیت ابو عبداللہ حضور نے رکھی اور روایات میں اشارہ ہے اس طرف کہ ابو عبداللہ کے معنی ہے کہ ان کو وہ نسبت حاصل ہے ہر بندے سے جو ایک باپ کو ایک بیٹے سے نسبت. تو انشاءاللہ العزیز میں سمجھتا ہوں آج اتنی گفتگو کافی ہے. یہ تمہید تھی کہ ہم حق سبحانہ و تعالیٰ کی لطف و کرم پر بھروسہ کر کے قرآن کی آیتوں اور احادیث شریفہ کی روشنی میں ولایت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام اور عشق ابو عبداللہ حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ اس منہج پر اپنی روح کی تعمیر کریں گے کہ جہاں ہم فتیان محمد و آل محمد کے غلام کہلا سکیں گے اور علم فتوت میں کچھ کر سکیں اور آگے بڑھ سکیں. وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.